من هر گزد تم لوکن سات دکن یم کیا اصل زریم اصل یم کفر اصل اگر وقت کے فرعون کو فرعون کہنا بغاوت ہے اگر وقت کے قارون کو قارون کہنا بغاوت ہے اگر وقت کے ان بدبختوں کو ان ظالموں کو ظالم کہنا بغاوت ہے تو سن لو میں باغی صحیح اگر عمر کفر بدبختن ظالمن عمر ہر دار پائز سن دلن مار آزو آزو زہن تر کیا دل مسلمان دلس پر دار چھ آسان سہ دار گو کم سن حضرت اللہ جل شان و سن مے چھ سمجھ یوان اس مسلمان کیا گو سانے دل اگر کیا چھ گھر ہن دار مسلمان چھ ون کل گھر ہن تو دار مے دل ما سامن مسلمان چھ اگر سن کشیر سی کا کڑو معمولی چھ کن سال کم کن سال چھ کارن کتا وچ معمولی تھو کتن اگر کن سال یم مسلمان سن کیا یم چھ تھو کتن یم چھ نہ کتن اس پتہ ہر ہمیش نہ پتہ یم دل اگر تھاون کی دل تا نصرم من الله وفتح قريب كي الله تعظم مدد يس اكبر ان شاء الله صاحب صبو كان الارض يبدا صاحب صبو كي آئي تقريب آئي مصيبت آئي صاحب صبو كان الارض يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ایسا دا تقریب بس آئے مصیبت بس آئے ایس کیا اس کرو اللہ تعالیٰ نے بلنم کیا بلنم تو ایمان شو آن زمس و مبتلا تو ایمان شو آن زمس و مبتلا کہ تو ایمان شو تقریب و بغیر کسی دو جنتس مصیبت بغیر کسی دو جنتس کیا بنا کلا تھا نا تو شو اجی سب سے چھے یم تای برو لو کرے یم تای برو مسلمان ائے تم وقت کیا کر تم وقت دل تقریب تم وقت دل مصیبت ولے تیرے کا سے تم تے جلد تیرے کو شو توئی تے جلد اس لیے مسلمان ان وقت کی طور حالات تے مسلمان ان وقت کی طور تقریب تے مصیبت تے مسلمان ان وقت کی طور ستاون تے مسلمان ان وقت کی طور ظلم کے قدم وہ کنے چھ مطلب خدا کی قسم اے جوان جوان اے جوان جوان ونے چارن پر سایہ تو ریش مبارک ونے جوان چھ سرن ماستا تو سنت کے طریقے پر اور چھ جواب اور چھ سن جوان جواب جوان اور حساب حساب کاور چارن پر ریش مگر ایسے چھ کھتن اچھے چھ پھلے نہیں ستا وان اچھے چھ ہو ستا وان کمے نہ چھ چارن پر ریش جوان دل میں جوان سچ جس سب جو بتا جائے کہ چاچی دل سے اندر موت کا اثر حضرت اللہ جل جلالہ سن جناب اسیر ڈر دے کوئی کس کی دل کا کام نہ تو ریش کی دل کا کام نہ تو یہ ہونے نہ کھڑے کہ خدا کی قسم وہ پوائنٹ کا حال ہمیں سچ چلاواں وہ پوائنٹ ہی مسان کے مسلمان کس پر دبرا ہو کے پوائنٹ ہی مسان مسلمان کس پر دبو کے دین دور کر خدا کی قسم پوائنٹ ہے سائز تو چاچی میں آسان